دیلا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا مریدیلا تخف اللہ ربی اپانی رفعتن للتل منالی طلب کا موت تو کس قابل ہے یا غوث مگر تیرا کرم کامل ہے یا غوث دہائی یا محی الدین دہائی بلا اسلام پر نازل ہے یا غوث جلا دے دی جلا دے کفر و الحاد کہ تو محی ہے تو قاتل ہے یا غوث مریدی